فلسفہ مغرب کی تاریخ بائی برٹرینڈ رسل پارٹ 41. سینٹ جروم جھگڑے مول لینے والا انسان تھا. ایک جھگڑا تو اس نے سینٹ آگسٹائن سے کیا. وجہ تکرار سینٹ پیٹر سینٹ پترس کا وہ متنازع رویہ تھا جیسا کہ سینٹ پومل نے گلیشین دوم میں بیان کیا. اوریجن کے معاملہ پر اس نے اپنے دوست زوفینس سے قطع تعلق کر لیا. اس نے پیلاجیس کی اس شدت سے مخالفت کی کہ پیلاجیس کے حامی ہجوم نے اس کی خانقاہ پر حملہ کر دیا. یہ بھی لگتا ہے کہ ڈیماسس کی موت کے بعد اس نے نئے پوپ سے جھگڑا کر لیا. روم میں قیام کے دوران اس کی ایسی متعدد خواتین سے آشنائی ہو گئی جو اشرافیہ بھی تھیں اور پاک باز بھی تھیں. ان میں سے بعض کو اس نے راہبانہ زندگی اختیار کر لینے کی ترغیب دی. نیا پوپ روم کے بہت لوگوں کے ساتھ اس بات کو ناپسند کرتا تھا. دیگر وجوہ کے علاوہ اس وجہ سے بھی وہ روم چھوڑ کر بیت الحلم چلا گیا. وہاں پر 386 سے 420 عیسوی میں اپنی موت تک رہا. وہ ممتاز خواتین جن کی زندگی پر وہ بے حد اثر انداز ہوا ان میں دو خصوصاً قابل ذکر ہیں. ایک بیوہ پالا اور دوسری اسی کی بیٹی یوسٹوشیم. یہ دونوں خواتین اس کے چکردار سفر میں اس کے ساتھ بیت الحلم چلی گئیں. وہ اعلیٰ ترین اشرافیہ طبقے سے تعلق رکھتی تھیں اور ایک شخص یہ محسوس کیے بغیر نہیں رہ سکتا تھا کہ سینٹ کا ان کے ساتھ رویہ ایسا تھا جس میں امارت کی لذت ہو. جب پلعامری نے اسے بیت الحلم میں دفن کیا, جروم نے اس کی قبر کے کتبے پر یہ نظم لکھی. اس مرکز میں سپیویو کی بیٹی سوتی ہے. یہ بیٹی ہے مشہور پالین گھرانے کی. ایک شاہ ہے یہ گراچی کی, سرمایہ نامور ایگیفین کیا. یہاں رانی پالا سوتی ہے. ماں باپ کی آنکھ کا تارہ تھی. یولٹوکیم ماں کی بیٹی تھی. وہ پہلی رومن عورت تھی جس نے بیت الحلم اور یسوع کی خاطر بہت دکھ جھیلے تھے. یسٹوشیم کے نام جروم کے بعض خطوط عجیب و غریب ہیں. وہ اسے اپنے کنوارپن کے تحفظ کے لیے نصیحت کرتا ہے. اس کے مشورے میں تفصیل اور صاف ولی ہے. عہد نامہ قدیم میں بعض مقامات پر پوشیدہ الفاظ کی وہ علمی تشریح یا جسمانی ساخت کی وضاحت کرتا ہے. پاکیزہ عورتوں کی خانقاہی زندگی کے لطف و سرور کی تعریف میں وہ پیار بھرے ارفان کی زبان استعمال کرتا ہے. ایک راہبہ یسوع کی دلہن ہوتی ہے. اس شادی پر حضرت سلیمان کے نغمات گائے جاتے ہیں. جب اس نے راہبہ بننے کا حلف اٹھایا تو اس وقت اس نے ایک طویل خط لکھا جس میں اس نے اس کی ماں کو ایک قابل ذکر پیغام بھیجا. کیا آپ اس سے اس بات پر ناراض ہیں کہ اس نے ایک عسکری مرد کی بجائے ایک بادشاہ یسوع کی بیوی بننے کا انتخاب کیوں کیا؟ اس نے آپ کو ایک نہایت بلند مرتبہ عطا کیا ہے. وہ خود یسٹوشیم کو اسی خط میں لکھتا ہے, ہمیشہ اپنے کمرے میں اپنی خلوت کو تحفظ رکھو. اپنے دلہا کو ہمیشہ خوش رکھو. کیا تم عبادت کرتی ہو؟ اپنے دلہا سے بات کرو. کیا تم مطالعہ کرتی ہو؟ وہ تم سے ہم کلام ہوتا ہے. جب تم پر نیند طاری ہوگی تو وہ بعد میں آئے گا اور دروازے کے سوراخ میں سے ہاتھ ڈالے گا تو تمہارا دل اس کے لیے تڑپ جائے گا. تم اٹھ بیٹھو گی اور کہو گی میں محبت سے بیزار ہوں. تب وہ جواب دے گا, میری راہبہ میری رفیقہ کا ایک باغ نے احاطہ کر لیا ہے. ایک چشمہ بند ہو گیا ہے, ایک فوارہ سر بمہر ہو گیا ہے. اسی حد میں وہ بیان کرتا ہے کہ کس طرح اس نے خود کو رشتہ داروں اور دوستوں سے جدا ہونے کے بعد اور اس سے بھی زیادہ مشکل لذیذ خوراک چھوڑنے کے بعد جس کا میں عادی تھا, وہ پھر بھی خود کو اپنی لائبریری سے جدا نہ کر سکا اور بیابان میں بھی اسے اپنے ساتھ لے گیا. اور یوں میں جو خستہ حال تھا صرف اسی کے لیے فاقہ کرتا کہ اس کے بعد وہ سسرو پڑھ سکوں. کئی دنوں اور راتوں کی ندامت کے بعد دوبارہ شوق میں مبتلا ہوتا اور پلاٹس پڑھتا. ایسی نفس پروری کے بعد رسولوں کا انداز مجھے بے سلیقہ اور ناگوار لگتا. آخرکار بخار کے دوران اس نے خواب میں دیکھا کہ یوم حساب میں یسوع مجھ سے پوچھتے ہیں کہ میں کون ہوں.
پر اس نے جواب دیا کہ میں عیسائی ہوں۔ جواب آیا، تم جھوٹ بولتے ہو، تم یسوع کے نہیں سسرو کے پیروکار ہو۔ اس کے بعد حکم ہوا کہ مجھے کوڑے لگائے جائیں۔ بلاہر جروم خواب میں پکار اٹھا، مالک، اگر میں نے پھر دنیاوی کتابیں پڑھیں یا ایسی کتابیں رکھوں تو میں آپ کا منکر ٹھہروں۔ وہ مزید کہتا ہے کہ یہ محض نیند یا بیکار خواب نہ تھا۔ اس کے بعد چند سالوں تک اس کے خطوط میں قدیم ادب کا کوئی حوالہ نہیں ملتا ہے، لیکن کچھ عرصہ بعد وہ دوبارہ ورجل ہوا۔ ورجل ہوریس اور اوڈ کے اشعار کی جانب مائل ہوتا ہے۔ یوں لگتا ہے کہ یہ شاعر اس کی یاد سے پھوٹتے ہیں، کیونکہ ان کے بعض اشعار بار بار آتے ہیں۔ میری دانست کے مطابق سکوت سلطنت روم کے بعد کے احساسات کو جس واضحیت سے جروم نے اپنے خطوط میں بیان کیا ہے، ایسا کسی اور نے نہیں کیا ہے۔ وہ 396 میں لکھتا ہے، جب مجھے اپنے زمانے کی تباہی کا خیال آتا ہے تو میں لرز اٹھتا ہوں۔ 20 سال اور اس سے بھی زیادہ رومیوں کا خون قسطنطنیہ اور جولن الپس کے درمیان ہر روز بہایا گیا۔ سکتھیا، تھریس، مقدونیا، ڈیسیا، تھیسلی، اکیا، اپسرس، ڈلماشیا، پینونیا، سس، ان تمام کو اور ہر ایک کو گاتھوں اور سارمنوں والا نیو ہن کا دیوں وینڈل اور مارگمنو نے بڑی بدردی سے تباہ و برباد کیا اور لوٹا۔ رومی دنیا رویہ زوال ہوا۔ ہم اپنا سر جھکانے کی بجائے سر بلند ہو کر کھڑے ہیں۔ تمہارے خیال میں اب کارنتھیوں یا ایتھنیز والوں کا لیسڈیمیونیا والوں یا اہل کارنتھ میں کیا جرت و شجاعت باقی رہ گئی ہے، یا یونانیوں میں سے کسی میں بھی حمیت باقی ہے کہ جن کو وحشیوں کا تسلط بہائے لے جا رہا ہے؟ میں نے صرف چند ایک شہروں کے نام گنوائے ہیں، لیکن یہ شہر کبھی کسی جاہ و جلال والی ریاستوں کے صدر مقام ہوتے تھے۔ وہ مشرق میں ہنوں کی تباہ کاریوں کو بیان کرتا چلا جاتا ہے، اور اس سوچ پر ختم کرتا ہے کہ ایسے موضوعات اس طرح لکھنے کے لیے جس کے مستحق ہیں اگر تھیسی ڈوئڈس اور اسالسسٹ بھی بیان کرتے تو ان کی بھی زبان گنگ ہو جاتی۔ اس کے 17 سال بعد سکوت روم کے 3 سالوں کے بعد کے متعلق وہ لکھتا ہے، دنیا تباہی میں ڈوب گئی ہے، ہاں لیکن یہ کہتے ہوئے شرم آتی ہے کہ ہمارے گناہ ابھی تک باقی ہیں اور بڑھ رہے ہیں۔ سلطنت روم کا دارالخلافہ جو کبھی ایک مشہور شہر کا تھا، ایک محیب آگ کی لپیٹ میں آ چکا ہے، اور دنیا کا کوئی ایسا حصہ نہیں رہا جہاں رومی جلا وطنی میں نہ ہو۔ چرچ، جنہیں کبھی مقدس خیال کیا جاتا تھا، اب مٹی اور راکھ کا ڈیر بن گئے ہیں۔ اور پھر بھی ہم نے اپنے ذہنوں میں دھن دولت کی خواہش بسا رکھی ہے۔ ہم ایسے جی رہے ہیں گویا کہ ہم کل مر جائیں گے۔ ہم اس طرح تعمیر کرتے ہیں جیسے کہ ہم نے اس دنیا میں ہمیشہ کے لیے رہنا ہے۔ ہماری دیواریں، ہماری چھتیں اور ہمارے ستونوں کی چوٹیاں سونے سے چمکتی ہیں، لیکن یسوع اپنے غریبوں کی صورت میں ہمارے دروازوں پر ننگا اور بھوکا مرتا ہے۔ اتفاق کی بات ہے کہ یہ اقتباس اس خط میں ہے جو اس نے اپنے اس دوست کو لکھا تھا جس نے اپنی بیٹی کو ہمیشہ کے لیے کنواری وقف کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کا زیادہ تر حصہ ان اصولوں سے متعلق ہے جو ان لڑکیوں کی تعلیم میں ہے جنہیں خود کو راہبہ وقف کرنے کے بعد ان پر عمل کرنا ہے۔ یہ عجیب بات ہے کہ جروم کے قدیم دنیا کے زوال کے گہرے احساسات کے باوجود وہ ہن، وینڈلر اور گاتھ پر فتح پانے کی بجائے دوشیزگی کے تحفظ کو زیادہ اہم سمجھتا ہے۔ اس کے افکار کبھی ایک مرتبہ بھی عملی تدبر کے ممکنہ اقدامات کی طرف نہیں جاتے۔ کسی ایک وقت بھی مالیاتی نظام یا وحشیوں کی فوج پر انحصار کرنے سے برائیوں کی طرف وہ اشارہ نہیں کرتا۔ یہی صورتحال ایمبروس اور آگسٹائن کی ہے۔ ایمبروس بلا شبہ ایک مدبر تھا، لیکن وہ صرف کلیسا کی نمائندگی کرتا تھا۔ جب ایک عہد کے بہترین اور قوی ذہن رکھنے والے سب لوگ دنیاوی معاملات سے اتنے بیگانہ ہوں تو پھر سلطنت کے زوال اور تباہی پر کوئی حیرت نہیں ہوتی۔ اس کے برعکس
اگر تباہی ناگزیر تھی تو پھر عیسائی زاویہ نگاہ قابل تعریف حد تک لوگوں کو صبر و تحمل کی تعلیم دینے کے لیے موزوں تھا، تاکہ لوگوں کو اس اہل بنایا جائے کہ وہ زندگی کی امیدوں کو بیکار سمجھیں اور اپنی مذہبی امیدوں کا تحفظ کریں۔ اس نقطۂ نظر کا اظہار خدا کی بستی دا سٹی آف گاڈ کی صورت میں آگسٹائن کی سب سے بڑی خوبی ہے۔ میں اس باب میں سینٹ آگسٹائن کے متعلق بحیثیت انسان بات کروں گا، بحیثیت ماہر دینیات اور فلسفی اس کا ذکر اگلے باب میں ہوگا۔ ایمبروس کے 14 سال بعد اور جیروم کے 9 سال بعد آگسٹائن 354 عیسوی میں پیدا ہوا۔ وہ افریقہ کا باشندہ تھا جہاں اس نے اپنی زندگی کا زیادہ عرصہ گزارا۔ اس کی والدہ عیسائی تھی مگر اس کا باپ عیسائی نہ تھا۔ کچھ عرصہ معنویت کا پیروکار ہو کر رہنے کے بعد وہ کیتھولک ہو گیا اور اسے میلان میں ایمبروس نے بپتسمہ دیا۔ وہ 396 عیسوی میں بابو کا بشپ بن گیا۔ یہ جگہ کارتھیج سے دور نہ تھی۔ وہ 430 عیسوی میں اپنے انتقال تک وہاں ہی رہا۔ اس کے اوائل کی زندگی کے متعلق زیادہ تر کلیسائی رہنماؤں کی بنسبت ہم زیادہ جانتے ہیں، کیونکہ اس بارے میں اس نے اپنی کتاب اعتراضات میں لکھا ہے۔ اس کتاب کے نمونے پر مشہور لوگوں نے کتابیں لکھی ہیں جن میں خاص طور پر روسو اور ٹالسٹائی قابل ذکر ہیں، لیکن میرے خیال میں اس سے پہلے اس پایا کی کتاب کسی اور نے نہیں لکھی۔ سینٹ آگسٹائن پہلے بعض پہلوؤں میں ٹالسٹائی کی مانند ہے، لیکن وہ اس سے عقلی لحاظ سے برتر ہے۔ وہ ایک بہت جذباتی انسان تھا اور جوانی میں مروجہ نیکی کے تصور سے مختلف تھا، لیکن ایک داہری جذبے نے اسے سچائی اور راست بازی کی تلاش میں مگن کر دیا۔ بعد کے سالوں میں ٹالسٹائی ہی کی طرح وہ احساس گناہ کے وہم میں مبتلا ہو گیا۔ اس نے اس کی زندگی کو درشت اور اس کے فلسفے کو غیر انسانی بنا دیا۔ اس نے بدعتوں کا سختی سے مقابلہ کیا، لیکن جب 17ویں صدی میں جینسینیو نے اس کے بعض نظریات کو دہرایا تو انہیں بدعتیں قرار دیا گیا، جس پر پروٹیسٹنٹس نے اس کے خیالات کو نہ اپنا لیا۔ کیتھولک کلیسا نے اس کی راسخ الاعتقادی پر کبھی اعتراض نہ کیا تھا۔ اعترافات میں وہ اوائل زندگی کے پہلے واقعات میں سے ایک ایسا واقعہ بیان کرتا ہے جو لڑکپن میں ہوا، لیکن یہ واقعہ اسے دوسرے لڑکوں سے مختلف ظاہر نہیں کرتا ہے۔ یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ہم اپنے ہم عمر کے چند لڑکوں کے ساتھ اس نے ایک پڑوسی کے ناشپاتی کے درخت کو اجاڑ دیا، حالانکہ وہ بھوکا نہیں تھا اور اس کے والدین کے پاس اس سے زیادہ اچھی ناشپاتیاں تھیں۔ وہ عمر بھر اس واقعے کو ناقابل برداشت بدی سمجھتا رہا۔ اگر وہ بھوکا ہوتا یا اسے کسی اور ذریعہ سے ناشپاتیاں نہ مل سکتیں تو پھر یہ عمل بدی نہ ہوتا، لیکن اپنی صورت میں یہ محض ایک شرارت تھی جس کا محرک صرف بدی کی ہوس تھا۔ یہ بدی ہی اسے اتنا ہولناک بناتی ہے کہ وہ خدا سے گڑ گڑا کر کہتا ہے کہ وہ اسے معاف کر دے۔ اے خدا، میرا دل دیکھو جس کی انتہائی گہرائی کی تہ میں تم نے رحم ڈال رکھا ہے۔ اے میرے دل کو تم سے وہ کہنے دو جس کی اس سے وہاں تلاش تھی، کہ میں تو مفت میں بدی کر بیٹھا جبکہ برا عمل کرنے کی طرف میں مائل نہیں تھا، بلکہ یہ بدی خود بہود ہو گئی ہے۔ یہ ایک حماقت تھی، میں اسے پسند کرتا تھا، میں مر جانا چاہتا تھا، میں اپنی غلطی سے پیار کرتا تھا۔ یہ نہیں کہ میں نے اس کی خاطر غلطی کی، بلکہ میں خود غلطی کرنے سے محبت کرتا تھا۔ بری روح آسمان سے تیرے حضور کے سامنے سے نکال دی گئی ہے۔ ندامت کے ذریعے کسی شے کی تلاش نہیں، بلکہ خود ندامت کی تلاش ہے۔ اعترافات، کتاب دوم، باب چہارم۔ یہی بات مسلسل 7 ابواب میں جاری رہتی ہے، یعنی لڑکپن کی شرارت میں درخت سے ناشپاتیاں توڑنا۔ جدید ذہن کو یہ بات روگ معلوم ہوتی ہے، لیکن اس کے زمانے میں اسے صحیح اور پاک بازی کی علامت سمجھا جاتا تھا۔ اس کے زمانے میں احساس گناہ کی شدت ہی یہودیوں کے لیے خود وقتی کا خارجی شکست کے ساتھ سمجھوتا کرنے کا ایک طریقہ رہ گئی تھی۔ یہودا قادر مطلق تھا۔
اور یہودہ یہودیوں میں خصوصی دلچسپی لیتا تھا۔ پھر وہ مفلوک الحال کیوں ہو گئے؟ کیونکہ وہ گنہگار تھے، وہ بت پرست ہو گئے تھے، انہوں نے بے دین لوگوں سے شادیاں کر لی تھیں، وہ احکام الہی کی پیروی کرنے میں ناکام رہے۔ خدا کے مقاصد کا مرکز یہودی تھے، لیکن چونکہ پاک بازی اعلیٰ ترین خیر ہے اور اسے مصائب جھیل کر ہی حاصل کیا جا سکتا ہے، اس لیے پہلے ان کی تادیب ہونی چاہیے۔ انہیں اس تادیب و اذیت کو خدا کی پدرانہ محبت کی علامت سمجھ کر قبول اور تسلیم کر لینا چاہیے۔ عیسائیوں نے منتخب لوگوں کی جگہ کلیسا کو دے دی، لیکن ایک پہلو میں اس نے احساس گناہ کی نفسیات میں کوئی فرق پیدا نہ کیا۔ یہودیوں کی طرح کلیسا نے بھی مصائب جھیلے۔ کلیسا میں مصائب کا سبب بدعتیں تھیں۔ عیسائی انفرادی طور پر انحراف کے باعث اذیت کی ضد میں آ گئے۔ تاہم ایک اہم تبدیلی ہوئی جو کسی حد تک یہودیوں نے ہی کی تھی، اس میں اجتماعی گناہ کی جگہ انفرادی گناہ نے لے لی۔ ابتدائی طور پر یہ یہودی ہی تھے جو گناہ کے مرتکب ہوئے اور انہیں اجتماعی طور پر سزا ملی، لیکن بعد ازاں گناہ زیادہ انفرادی مسئلہ بن گیا اور یوں اس کی سیاسی حیثیت نہ رہی۔ جب یہودی قوم کی جگہ کلیسا نے لے لی تو یہ تبدیلی ضرور ہو گئی، کیونکہ کلیسا کا ایک روحانی وجود تھا، اس لیے گناہ کا مرتکب نہیں ہو سکتا تھا، لیکن ایک گناہگار فرد کا کلیسا سے رابطہ ختم ہو سکتا تھا۔ جیسا ہم نے ابھی کہا، گناہ کا تعلق خود وقعتی سیلف امپورٹینس سے ہے۔ ابتدا میں وقعت و توقیر یہودیوں کی قوم ہی کو تھی، لیکن بعد میں یہ فرد کی ہو گئی، یہ کلیسا کی نہ رہی، کیونکہ کلیسا نے کبھی گناہ نہ کیا تھا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ عیسائی دینی آد کے دو حصے ہو گئے، ایک کا تعلق کلیسا سے رہا اور دوسری کا فرد کی روح سے۔ بعد کے زمانوں میں ان میں سے پہلی پر کیتھولک لوگوں نے بہت زور دیا اور دوسری پر پروٹیسٹنٹ لوگوں نے، لیکن سینٹ آگسٹائن میں یہ دونوں برابر ہیں اور اس میں غیر ہم آہنگی کا کوئی احساس نہیں ہے۔ نجات پانے والے وہ لوگ ہیں جن کی تقدیر میں خدا نے پہلے ہی نجات لکھ دی ہے، یہ خدا کا روح کے ساتھ بلا واسطہ تعلق ہے، لیکن اس وقت تک کسی کی نجات نہیں ہو سکتی جب تک اسے بپتسمہ نہیں دیا جاتا، اور اس سے وہ کلیسا کا فرد بن جاتا ہے۔ یہ بات کلیسا کو خدا اور روح کے مابین واسطہ کی حیثیت دے دیتی ہے، لہذا بلا واسطہ رشتہ کے لیے جو بات ضروری ہے وہ گناہ سے ہے، کیونکہ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ رب کریم کس طرح انسانوں کو آزمائش میں ڈال سکتا ہے اور اس کے باوجود اس مہلوک دنیا میں اس کے لیے انفرادی روحیں کس طرح اہم ہو سکتی ہیں۔ اس لیے یہ بات حیران کن نہیں کہ وہ دنیات جس پر اصلاح دین کا انحصار تھا، اس انسان کے باعث ہونی چاہیے جس کا احساس گناہ غیر معمولی ہو۔ ناشپاتیوں کی بابت اتنا بہت ہے، آئیے اب یہ دیکھیں کہ اعترافات میں دیگر موضوعات کے متعلق کیا کہا گیا ہے۔ آگسٹائن بیان کرتا ہے کہ کس طرح ماں کے زانوں پر بیٹھے کسی دشواری کے بغیر اس نے لاطینی سیکھ لی، لیکن اسے یونانی زبان سے نفرت ہو گئی جو انہوں نے اسے اسکول میں سکھانے کی کوشش کی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اسے بے رحم دھمکیوں اور سزاؤں کے ساتھ ایسا کرنے پر مجبور کیا گیا۔ زندگی کے آخر تک اس کا یونانی زبان کا علم واجبی سا رہا۔ اس بیان کردہ تضاد سے ایک شخص یہ فرض کر سکتا ہے کہ اس بات سے وہ تعلیم دینے میں نرم اور شفیقانہ طریقوں کی حمایت کرنے کا اخلاقی نتیجہ اخذ کرتا ہے۔ وہ جو کہتا ہے وہ یہ ہے، لہذا یہ بالکل صاف ہے کہ ہمیں سکھانے کے لیے خوفناک ذمہ داری کی بہ نسبت آزاد تجسس میں زیادہ طاقت ہے۔ اے میرے خدا، تیرے احکامات کی بخشی ہوئی آزادی میں حلل ڈالنے والے ششوپن سے صرف یہ ذمہ داری روکتی ہے جو استاد کی چھڑی سے شہید کی آزمائشوں کی طرف لے جاتی ہے، کیونکہ ہماری بھلائی کے لیے تیرے احکام کی خوشگواری میں تلخیوں کی آمیزش خیز نتیجہ ثابت ہوتی ہے۔ جب ہم فاسد زندہ دلی کے ہاتھوں تمہاری راہ سے بھٹک جاتے ہیں تو پھر تیری یہی خوشگوار تلخیاں ہمیں تمہاری طرف واپس لے آتی ہیں۔
اگرچہ استاد کی ضربن تو اسے یونانی زبان سکھانے میں ناکام رہیں، مگر انہوں نے فاسد زندہ دلی کا علاج کر دیا، اور اس کے نزدیک بنیادی طور پر تعلیم کا پسندیدہ حصہ تھیں۔ وہ لوگ جن کے لیے انسانی پریشانیوں میں گناہ اہم ترین ہے، ان کے لیے یہ نظریہ منطقی ہے۔ وہ مزید کہتا ہے کہ اس نے مزید گناہ کیے، یہ نہ صرف سکول کے لڑکے کی حیثیت میں کیے بلکہ اس نے جھوٹ بولا اور کھانا چوری کیا، بلکہ اس سے پہلے بھی ان کا مرتکب ہوا۔ بلا شبہ اس نے پورا باب کتاب اول تباب سات یہ ثابت کرنے کے لیے وقف کر دیا کہ شیر خوار بچے ماں کا دودھ پیتے وقت بھی گناہ سے بھرپور ہوتے ہیں۔ بسیار خوری، حسد اور دیگر خوفناک بدیاں۔ جب وہ بلوت کو پہنچا تو نفس امارہ کی حوث میں تو نفس امارہ کی حوث اس پر غالب آ گئی۔ میں کہاں تھا اور میں تیرے گھر کی مسرتوں میں کس قدر دور جلا وطن ہو گیا تھا کہ نفس حیوانی کی عمر 16 سال میں جب حوث کی دیوانگی بشرا بدکاری کی اجازت دے دیتی ہے تو تیرے احکامات کی ممانعت کے باوجود یہ مجھ پر مسلط ہو گئی اور میں نے خود کو پوری طرح اس کے سپرد کر دیا۔ اس کے باپ نے اس بدی سے روکنے کے لیے کوئی توجہ نہ دی، لیکن اس نے خود کو آگسٹائن کی تعلیم میں مدد کرنے تک محدود رکھا۔ اس کے برعکس اس کی ماں سینٹ مونیکا نے اسے پاکیزگی اور پاک دامنی کی ترغیب دی، لیکن یہ بے فائدہ رہی۔ اس نے اس وقت اس شادی کر لینے کی ترغیب نہ دی تاکہ بیوی کے بکھیڑے کی پریشانی میرے مستقبل کی امیدوں پر پانی نہ پھیر دے۔ 16 سال کی عمر میں وہ کارتھیج چلا گیا جہاں میرے چاروں طرف ناجائز محبتوں کا تھال کھول رہا تھا۔ میں نے ابھی تک محبت نہ کی، لیکن میں محبت کرنا چاہتا تھا، اور گہری ضرورت کے باعث میں خود سے نفرت کرنے لگا کہ میری یہ ضرورت کیوں پوری نہیں ہوئی۔ میں اس سے تلاش کرنے لگا جس سے میں محبت کر سکوں۔ میں محبت کرنے کی خواہش سے مغلوب ہو گیا اور تحفظ سے نفرت کرنے لگا۔ تب پیار کرنے اور پیار کیے جانے میں لطف زیست محسوس ہونے لگا، لیکن جب مجھے دل آویز محبوب مل گیا تو میری طلب اور بڑھ گئی۔ اس لیے میں نے دوستی کے چشمے میں شہوت کی گندگی سے اسے ناپاک کر دیا اور حوث پرستی کے جہنم سے اس کی تابانی کو طریقے میں بدل دیا۔ یہ الفاظ اس نے داشتہ کے ساتھ رشتے کو بیان کرتے ہیں جس سے اس نے بہت سالوں تک وفاداری سے محبت کی۔ اس سے ایک بیٹا پیدا ہوا جس سے وہ پیار کرتا تھا، اور اپنی تبدیلی مذہب کے بعد اس نے اس کی مذہبی تعلیم کی طرف بہت توجہ دی۔ پھر وہ وقت آیا جب اس نے اور اس کی ماں نے سوچا کہ اب آگسٹائن کو شادی کرنے کے لیے سوچنا شروع کر دینا چاہیے۔ اس کی ایک ایسی لڑکی سے منگنی ہو گئی جس کی منظوری اس کی ماں نے دے دی، اور یہ ضروری پایا کہ اب اسے اپنی رشتہ سے قطع تعلق کر لینا چاہیے۔ وہ کہتا ہے کہ میری شادی میں رکاوٹ ہونے کے باعث جب میری محبوبہ کو مجھ سے جدا کر دیا گیا تو میرا دل جو اس سے پیوست تھا پارا پارا اور زخم خوردہ ہو کر خون کے آنسو رونے لگا، اور وہ افریقہ واپس چلی گئی۔ اس وقت آگسٹائن میلان میں تھا۔ اس نے تیری قسم کھائی کہ اب اس کی زندگی میں کبھی دوسرا مرد نہیں آئے گا، اور اپنے بیٹے کو میرے پاس چھوڑ گئی۔ تاہم لڑکی کی کم عمر ہونے کے باعث 2 سال کے لیے شادی نہ ہو سکی۔ اس دوران اس نے ایک اور داشتہ سے تعلقات استوار کر لیے۔ یہ تعلقات کم سنجیدہ قسم کے تھے۔ اس کے ضمیر کا اضطراب ہر لمحہ بڑھتا گیا، اور اس نے عبادت شروع کر دی۔ اے خدا، مجھے پاکیزگی و اجتناب عطا فرما، اور صرف اب کے لیے نہیں، بلاہر اس کی شادی کا وقت آنے سے پہلے مذہب نے اس پر پوری فتح پا لی، اور اس نے باقی ماندہ زندگی تجرد کی نظر کر دی۔ پھر اس کے ماضی کی طرف دوبارہ لوٹتے ہیں۔ 19 برس کی عمر میں فن خطابت میں مہارت حاصل کرنے کے بعد سسرو نے اسے دوبارہ فلسفہ کی طرف مائل کیا۔ اس نے بائبل کا مطالعہ کرنے کی کوشش کی، لیکن اسے اس میں سسرو کسی عظمت نہ ملی۔ یہ وہ زمانہ تھا جب وہ مانویت کا قائل ہو گیا تھا۔ اس بات نے اس کی ماں کو دکھی کر دیا۔ پیشے کے اعتبار سے وہ فن بلاغت کا استاد تھا،
اسے علم نجوم کی لت پڑ گئی جس سے وہ بعد ازاں متنفر ہو گیا، لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ تیرے گناہ کا ناگزیر سبب آسمان پر ہے۔ اعترافات، کتاب چہارم، باب سوم۔ اس نے اتنا فلسفہ پڑھا جو لاطینی میں تھا، وہ ارسطو کے 10 مقولات 10 کیٹیگریز کا خاص طور پر ذکر کرتا ہے۔ ان کے متعلق وہ کہتا ہے کہ انہیں ارسطو نے بغیر کسی استاد کے سیکھا تھا۔ اس نے مجھے کیا فائدہ پہنچایا کہ میں جو برے جذبات کا بدترین غلام ہوں، نے نام نہاد آزاد فنون لبرل آرٹس کی تمام کتابوں کو خود پڑھا، اور جسے میں پڑھ سکا اسے میں نے سمجھا، کیونکہ روشنی کی طرف میری پیٹ تھی اور میرا چہرہ روشن اشیاء کی طرف تھا جس سے میرا چہرہ خود روشن نہ ہوا۔ اعترافات، کتاب 4، باب 16۔ اس زمانے میں وہ یہ سمجھتا تھا کہ خدا ایک وسیع اور روشن جسم ہے، اور اس جسم کا ایک حصہ ہے کاری چاہنے لگتا ہے کہ یہ کہنے کی بجائے کہ مانویت کے عقائد غلط ہیں، کاش اس نے ان عقائد کی تفصیل بیان کی ہوتی۔ یہ دلچسپ بات ہے کہ مانی کے نظریات رد کرنے میں سینٹ آگسٹائن کی پہلی وجوہات سائنٹیفک ہیں۔ اس سے یاد تھا، جیسا کہ وہ ہمیں بتاتا ہے، کہ اس نے بہترین ماہرین علم نجوم کی کتابوں سے جو علم نجوم سیکھا، جب میں نے اس کا مقابلہ پانی کی باتوں سے کیا جس نے خاص باختہ نادانی سے ان موضوعات پر بہت زیادہ اور کثرت سے لکھا ہے، تو راس الجدی نہ ہی نقطۂ اعتدال لیل و نہار اور نہ ہی گرہنوں کے متعلق جو اس نے دلائل دیے ہیں، مجھے اس کی کوئی بات بھی مطمئن نہ کر سکی۔ مانو کی باتوں کی طرح اس موضوع پر میں نے جو کچھ دینوی فلسفے میں پڑھا مجھے مطمئن کر سکا، لیکن مجھے ان باتوں کو مان لینے کا حکم دیا جاتا۔ اس علم کا میرے اپنے مشاہدے سے اور ذاتی حساب و شمار سے کوئی مطابقت نہ ہو سکی، بلکہ سب کچھ اس کے بالکل الٹ نکلا۔ وہ محتاط انداز میں کہتا ہے کہ سائنس کے متعلق غلطیاں ایسی خطاؤں کی مانند نہیں ہوتی جیسی کہ دین کے متعلق ہو جاتی ہیں۔ یہ غلطیاں صرف اس وقت ہوتی ہیں جب ایسے مستند انداز میں جیسے کہ الہام کے ذریعے معلوم ہوئی ہوں۔ آدمی یہ سوچ کر حیران ہوتا ہے کہ اگر وہ گلیلیو کے زمانے میں ہوتا تو اس کی فکر کیا ہوتی۔ اس کے شکوک دور کرنے کی امید میں مانوی دین ایک بشپ فوسٹس جو اس فرقے کا ایک مشہور عالم تھا اسے ملا اور اس سے بحث کی، لیکن میں نے اس سے پہلے لبرل علوم میں بہت ہی بے بہرا پایا ہے، البتہ گرامر کا کچھ علم رکھتا تھا اور وہ بھی ایک دنیاوی انداز میں، لیکن ٹلی کے بعض خطبات پڑھ رکھے تھے۔ علاوہ ازی اس نے سنیکا کی بہت تھوڑی کتابیں، شورا کا کچھ کلام اور اپنے فرقے کی چند ایسی کتابیں جو لاطینی میں منطق انداز میں لکھی گئی تھیں پڑھی ہوئی تھیں۔ وہ ہنر مند مقرر تھا، اس لیے اس نے شیریں کلامی پر کچھ عبور پا لیا تھا جو بہت خوشگوار اور بہکانے والی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ خود کو عقل سلیم اور فطری شفقت کے ضبط کے تخت رکھتا تھا۔ اس نے دیکھا کہ فوسٹس اپنے اجرام فلکی کی مشکلات حل کرنے کے قطعی ناقابل ہے۔ وہ ہمیں بتاتا ہے کہ رومانوی مذہب کی کتابیں طویل فرضی کہانیوں، اجرام فلکی، سیاروں، سورج اور چاند کے متعلق ہیں، لیکن جب اس نے فوسٹس سے ان مسائل کے متعلق سوالات کیے تو اس نے صاف صاف اپنی لا علمی کا اعتراف کیا۔ اپنے اس انداز کے باعث مجھے وہ اور بھی بھلا لگا، کیونکہ جن باتوں کا میں علم حاصل کرنا چاہتا تھا اس سے زیادہ مجھے اس کے صاف گو ذہن کی انکساری دلکش لگی۔ زیادہ تر مشکل اور زیرک سوالات کے متعلق میں نے اسے ایسا ہی پایا۔ اعترافات، کتاب 2، باب 7۔ یہ جذبہ حیران کن کشادہ دلی ہے، اس زمانے میں کوئی اس کی امید نہیں رکھتا ہوگا، اور نہ ہی یہ سینٹ آگسٹائن کے منحرف لوگوں سے متعلق بات کے رویے سے کوئی مطابقت رکھتا ہے۔